ہے مجھے ان سے جو ماتم نہیں کرتے، بنتے ہیں محب چشم کو پرنم نہیں کرتے، ہم کیسے سمجھ لیں غم شبیر ہے دل میں، جو لوگ کے تعظیم محرم نہیں کرتے، اے باب کی آپس میں جب ہوتی ہے جدائی، وہ عشق فشانی بھلا کیوں کم نہیں کرتے، پتھر کا کلیجہ کرو فطرت کو بگاڑو، پتھر کا کلیجہ کرو فطرت کو بگاڑو، پھر کہنا کہ ہم زندوں پہ ماتم نہیں کرتے، کیا زندہ و جاوید نہ تھے حضرت حمزہ، کیوں ضبط و بقا سرور عالم نہیں کرتے، ازواج نے کیوں لاش نبی پہ نہ کہا یہ، ہم زندہ و جاوید کا ماتم نہیں کرتے، حابیل کے کیوں غم میں بقا کرتے تھے آدم، غور اس پہ کبھی مظہر بے دم نہیں کرتے، قانون پہ فطرت کے یہ کیوں تانا زنی ہے، قانون پہ فطرت کے یہ کیوں تانا زنی ہے، بے عقلی پہ کیوں اپنی ہی ماتم نہیں کرتے،